अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त और अहबाब खैर व आफियत से होंगे। रबीउल अव्वल शरीफ का मुबारक महीना चल रहा है। तमाम आशिकान रसूल प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न मनाते हैं और मनाना भी चाहिए, क्योंकि हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए तो अपनी उम्मत को याद फरमाया। रब्बि हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए, हक़ ने फरमाया कि बख्शा अस्सलातु वस्सलाम। तो उम्मतियों को भी जो है अपने नबी की जो है खुशी मनानी चाहिए, अपने नबी को याद करना चाहिए, तब तो जो है पता चलेगा कि हाँ वाकई में आशिकान रसूल हैं। लेकिन कुछ जो हैं इस पर कहते हैं कि ये 12 रबीउल अव्वल कहाँ से साबित है, ईद कहाँ से साबित है, तीसरी ईद कहाँ से साबित है, और 12 तारीख को तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई थी, तुम वफ़ात पर खुशियाँ मना रहे हो। तो ये एक पोस्ट आई थी मेरे पास में कि बरेली के इमाम अहमद रज़ा ख़ान अपनी किताब फतावाए रज़विया में लिखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन जो है 8 रबीउल अव्वल है और वफ़ात 12 तारीख है। तो ये किसी नालायक ने गलत तरीके से जो है और नीचे लिखा है, वो मैं पढ़ के नहीं सुना सकता, लेकिन जो ये वीडियो बना रहा हूँ इंशाअल्लाह इस वीडियो को जब आप देखोगे तो सारे शक और शुबहात आपके ख़त्म हो जाएंगे। मुफ्ती समर साहब ने बहुत प्यारे अच्छे अंदाज में समझाया है, इस वीडियो को मुकम्मल देखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 12 रबीउल अव्वल नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीख विसाल है, लेकिन तारीख विलादत कहाँ से साबित है? अल्लामा साहब, ये जो इन्होंने सवाल किया है मैं इसमें कुछ शामिल करना चाहता हूँ। लोग ये कहते हैं बाज़ लोग कि भाई आला हज़रत तो 12 को नहीं मानते थे, तो हक़ाइक़ क्या है? मैं चाहूँगा आज नाज़रीन के सामने वाज़ेह हो जाए कि 12 रबीउल अव्वल तारीख़ वफ़ात है या तारीख़ विलादत है, इस बारे में शायद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरअसल ये 3 सवाल इकट्ठे हो गए, सुभान अल्लाह, और मैं चाहूँगा कि ज़रा इख्तिसार के साथ इनके जवाब दे दूँ। 12 रबीउल अव्वल शरीफ आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी तारीख़ विसाल है, लेकिन जब तारीख़ विलादत की बात आती है ना तो कुछ लोग अटक जाते हैं, झटक जाते हैं और लटक जाते हैं। हकीकत ये है कि जिनकी तरफ से ये इतराज है ना, मेरे बेटे आप उनसे पूछें कि आपका सबसे बड़ा इमाम जिसको आप अल्लामा इब्ने कसीर कहते हैं, जरा उसकी तारीख इब्ने कसीर जिसको अल बिदाया व निहाया कहते हैं, उसमें देखें क्या लिखा हुआ है। चलो हमारी नहीं माननी तो कम अज कम अपने जो बड़े होते हैं, साड़ी पंजाबी कहते हैं भी न्याणियां दी नहीं मननी, अब्बे दी ते मान लो ना, कम अज कम उनको देख लेना उन्होंने क्या लिखा है। वैसे अल्लाह के फजल से चूंकि ये वक्त के दामन में गुंजाइश बहुत थोड़ी होती है, लेकिन दर्जन भर से जायद हवाला जात फकीर दे सकता है अल्लाह के फजल से। सुभान अल्लाह। समझ आ रही है मेरी बात की? अच्छा, ये बात तो यहां तक कि तारीख विलादत आपकी जो है ये 12 है। जहां तक सय्यदी आला हजरत साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह आप पर बात की जाती है ना जी, असल में आला हजरत अगर नहीं मानते 12 को तो मेरा पहला सवाल यह, फिर वो मानते क्या है? कहते हैं वो 8 को मानते हैं, तो मैंने कहा आप 8 को कर लो, करो तो सही ना, करो तो सही। असल बात ये है, लेकिन इधर नहीं आना, वो तुम्हारे आला हजरत ने ये कह दिया है। मैंने कहा मेरे आला हजरत ने जो कहा है तो वो बाबा मेरा है तो समझूंगा भी तो मैं ना कि मेरे बुजुर्ग ने क्या कहा है, मेरे बाप ने क्या कहा है, मेरे ताजदार ने क्या कहा है, आपको क्या लगे। बाकी मसाइल में भी आला हजरत को देख लो कि मेरे आला हजरत ने क्या कहा है, क्या कहने हैं। लेकिन जहां तक इस सवाल का जवाब है तो सय्यदी आला साहब ने क्या कहा है मैं आपके सामने, ये हमारे बुजुर्गों की जो तारीख विलादत व वफात व शहादत होती ना, उसमें अमूमी तौर पर कुछ अकवाल होते हैं और इसमें कोई हरज की बात भी नहीं है। बसा औकात वो अकवाल चांद की तारीख के एतबार से कुछ शुमार करते हैं, कुछ ये देसी महीनों के एतबार से होता है, कुछ ये अंग्रेजी महीनों के एतबार से होता है, लेकिन वो लिखने वाले बसा औकात खलत मलत कर बैठते, कोई मसला नहीं है इसमें। कोई हम कहते हैं जब जी चाहे तुम हुजूर का मिलाद कर लो। लेकिन रह गई बात सय्यदी आला हजरत की, तो आला हजरत साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जो फरमाया, वो फरमाते हैं कि इस साल जो रबीउल अव्वल आया ना, इसका जो जायचा और सांचा मेरे सामने है, इस हिसाब से जब मैंने देखा तो वो पीछे चलते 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 वो 8 रबीउल अव्वल इस हिसाब से बनी है जी। मतलब ये आला हजरत का कमाल देखें, क्या कंप्यूटराइज आपका दिमाग है, आपने फरमा दी। लेकिन जो अगली बात कही वो कोई नहीं बताएगा। आपने फरमाया लेकिन जो मशहूर है वो भी 12 है,
جو معمول ہے جس پر عمل کیا جاتا ہے وہ بھی 12 ہے اور جو قول جمہور ہے وہ بھی 12 ہے. سبحان اللہ. آپ نے ساری بات ہی باتیں کر دی ہے. 3 باتیں جملے لکھ کے آپ نے سارا مسئلہ ہی حل فرما دیا. بذات خود سیدی اعلیٰ حضرت صاحب آپ کا سارا قبیلہ، آپ کے مریدین و متعلقین، آپ کے گھر پر جو محفل ہوتی ہے وہ بھی 12 کو ہی ہوتی ہے. اب یہ جملہ تو تم نے پڑھ لیا، تو ان کے گھر کی محفل کو بھی دیکھو نا. تو سیدی اعلیٰ حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک حساب بتایا کہ اس حساب سے اگر آج کے دن میں دیکھوں تو یہ بنتا ہے، لیکن معمول، مشہور اور قول جمہور وہ 12 کا ہے. تو جب ہے ہی 12 کو اور اس میں اہل حرمین جس کو کہا جاتا ہے پوری دنیا تمام علماء اس پر متفق ہے، تو یہ 12 ہی کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اقدس ہے اور اسی دن کو ایمان والے میلاد کرتے ہیں. واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا علامہ صاحب، اس طرح کی بات بھی ذہن میں لوگوں کے آتی ہے کہ جب حضور کے آنے کی خوشی کرتے ہو تو جانے کا غم کیوں نہیں کرتے؟ اس کا کیا جواب ہے؟ اللہ اکبر. جانے کا غم وہ کرے جس کا نبی مر گیا ہے، ہمارا تو زندہ ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، حیدر رضا. ہمارے امام نے تو یہ بتایا. اب میں پوچھتا ہوں نا ان لوگوں سے جو کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں 12 نہیں 8 ہے، اور میں پوچھتا ہوں یہ وہی اعلیٰ حضرت ہے جنہوں نے کہا تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والا. تو یہ کون سی بات ہوئی کہ آنے کی خوشی کرتے جانے کا کام؟ وائر منافقت تو نے بھی کن لوگوں کے پاس ڈیرے لگا لیے کہ جو جب محرم آئے تو وہ کہتے ہیں نہیں امام حسین کی یاد میں پیٹنا نہیں چاہیے، رونا نہیں چاہیے، چونکہ 3 دن سے زیادہ سوگ ہی نہیں ہے. اور وہی منافق لوگ جب ربیع الاول آتا ہے تو کہتے ہیں کہ تم آنے کی خوشی کرتے ہو تو جانے کا غم کیوں نہیں کرتے؟ او بھائی ادھر 1-1.5 ماہ مہینے کے بعد ہی تمہارے مسئلے بدل جاتے ہیں. خدا کا خوف کرو یار. کیا منافقت بھی سوچتی ہوگی کہ منافقت تو میں تھی پر جن سوداگروں کے پاس میں آ گئی نا انہوں نے میرا بیڑا ہی کر کے رکھ دیا. اب یار سوچنے والی بات ہے. 1.5 ماہ پہلے یہ فتویٰ جاری ہو رہا تھا کہ سوگ 3 دن سے زیادہ نہیں، تو اب بھی کہو نا کہ 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں، بس آنے کی خوشی کرو، جانے کا غم نہیں کر سکتے. اور پھر دوسری بات، میں اگلی بات بھی کر لوں نا ان سے. نبی پاک آئے پہلے ہیں یا گئے پہلے ہیں؟ تو کہا آئے پہلے ہیں، تو میں نے کہا پہلے آنے کی خوشی کرنا پھر جانے والی بات بھی کر لیتے ہیں. کیوں حضرت سوچنے والی بات ہے نا، کمال والی بات ہے. ہماری تار چھیڑتے ہو یار. اس واسطے یہ بےہودگی پھیلانے کی کیا. اور تیسری بات سنیے گا، دیکھیے حضرت سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ السلام آپ پیدا بھی جمعے والے دن ہوئے اور آپ کا وصال بھی جمعے والے دن ہے. اس کے باوجود اس جمعے کو عید کہا گیا. ان الجمعۃ عید للمؤمنین، فرمایا جمعہ مومنوں کے لیے عید ہے. تو بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا اس میں یہ مسئلہ ہے اور حضور نے خود بیان فرمایا. تو کیا نبی پاک علیہ السلام کو نہیں پتا تھا کہ وہی دن اگر تاریخ ولادت ہو، تاریخ وفات ہو، تو آنے کی خوشی کے ساتھ جانے کا غم بھی ہونا چاہیے؟ تو یہ آج تک کے لیے عید کیوں ہے؟ آدم علیہ السلام جس دن آئیں جائیں وہ آج تک عید کا دن رہے، وہاں سوگ کا نام تک نہیں ہے. تو جس دن آدم سمیت سارے نبیوں کے امام آئے اس دن سوگ کہاں سے آ گیا؟ اس دن بھی یہ عید ہی ہے اور خوشی ہی ہے. تو یہ دوسری بات. اور تیسری بات سمجھنے والی ہے، میرے آقا کریم علیہ السلام نے فرما دیا حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم. فرمایا میرا تمہارے درمیان رہنا بھی بہتر ہے، پردہ کر جانا بھی بہتر ہے. تو پوچھا کہ جب تک آپ ہیں تب تک تو بہتر ہے، قرآن آ رہا ہے، وحی آ رہی ہے، آپ کا چہرہ دیکھا جا رہا ہے، صحابی بن رہے ہیں، برکات ہی برکات ہیں، تو جب آپ پردہ کر جائیں گے تب کیسے بہتر ہے؟ تو فرمایا میں اپنی جب قبر میں جاؤں گا تو وہاں پر تمہارے اعمال مجھ پر پیش کیے جائیں گے. اگر تمہارے اعمال اچھے ہوئے تو اللہ کا شکر ادا کروں گا، اگر تمہارے اعمال میں کچھ کمی کوتاہی و خامی ہوئی تو اللہ سے تمہارے لیے استغفار کروں گا. تو میں نے کہا جو نبی قبر میں بھی تمہارے لیے خیر مانگ رہا ہے اس کا میلاد بنتا، پھر ماتم تو نہیں نہ بنتا. سمجھ آ رہی ہے جی؟ تو یہ اللہ آپ کا بھلا فرمائے. اور ناظرین تو آج بڑے جوش میں بیٹھے ہوئے ہیں. وہ میں کہتا ہوں یار سوچنے کی بات ہے کہ محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کا غم کیسے کروں؟ وہ تو قبر میں بھی مجھے غمگین نہیں ہونے دیتے، میں کیسے غمگین ہوں؟ مجھے بتاؤ نہیں. اصل یہ مسئلہ کرتا ہوں میرے بہت سارے اسلامی بھائیوں کے ڈاؤٹ کلیئر ہوئے ہوں گے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد. یہ ویڈیو ہم نے اسلامک ڈیجیٹل اسٹوڈیو سے لیا تھا. اس کی اوریجنل ویڈیو دیکھنے کے لیے اس کا لنک ہم نے اپنے ڈسکرپشن میں دے رکھا ہے، وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یار آپ سے گزارش ہے، ربیع الاول شریف کا مبارک مہینہ چل رہا ہے، اس ویڈیو کو شیئر بھی کریے
کیونکہ ربیع الاول شریف کا مبارک مہینہ چل رہا ہے. آپ کے شیئر سے جو ہے بہت سارے اسلامی بھائیوں کے ڈاؤٹ کلیئر ہوں گے. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے, آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے. انشاءاللہ آپ کے لیے ہم اس طرح کی نئی نئی ویڈیو لاتے رہیں گے. السلام علیکم.